पूरी दुनिया की इकोनॉमी का निज़ाम डबल शाह के असूलों पे चल रहा है, लेकिन हकीकत में ये दोनों गलत हैं। सवाल भी और जवाब भी। उतना आज तक शैतान ने भी अपनी लंबी जिंदगी का फायदा नहीं उठाया। समझ आई? नहीं आई। आजकल के दौर में हर शख्स को पैसा चाहिए और ढेर सारा चाहिए, बल्कि अब तो डॉलर्स में चाहिए। लेकिन आए रोज हम सुनते हैं कि डॉलर ने ली एक और ऊंची उड़ान, रुपए की कदर में हुई मजीद कमी। लेकिन कैसे? ये कौन सी ऐसी साइंस है कि हमारे अपने बैंक अकाउंट में पड़े पड़े 10 लाख अचानक से 9 लाख रह जाते हैं? ये जो डॉलर ने हमारे साथ सांप सीढ़ी का खेल लगा रखा है, ये कब से चल रहा है और कब तक चलेगा? Why डॉलर इज सच अ पावरफुल करेंसी? इन सब बातों को जानेंगे आज की वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं ज़हीर अहमद गोंदल और आप मुझे देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे। आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे डॉलर की तारीख पैदाइश से लेके उसकी मौजूदा तबाहकारियों तक की मुकम्मल तारीख के बारे में। तो इसलिए अगर आपको ये समझना है कि कैसे हम जब सो के उठते हैं तो हमारे मुल्की और ज़ाती खजाने कम और हमारे कर्जे तकरीबन 2 गुना हुए पड़े होते हैं, और क्यों हमारी दवाई से लेके महंगाई तक की हर चीज डॉलर की डोर से बंधी हुई है, कि जैसे ही डॉलर हल्की सी जुम्बश लेता है तो हमारा मुल्की और घरेलू दोनों बजट डिस्टर्ब होकर रह जाते हैं। अगर आपको ये सब जानना है तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, लेकिन अगर आपके पास मुकम्मल वीडियो देखने का टाइम नहीं है तो इस वीडियो में मैंने चैप्टर्स डाल दिए और आप उन चैप्टर्स के जरिए इस वीडियो में से अपने मनपसंद का पार्ट भी देख सकते हैं। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को बेशक आखिर में लाइक कर देना, और अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। तो शुरू करते हैं शुरुआत से। जैसा कि आप जानते हैं कि कागजी करेंसी से पहले सोने के सिक्कों से तिजारत की जाती थी, लेकिन अगर बात की जाए सोने के सिक्कों से भी पहले की तो उस वक्त बार्टर सिस्टम या कमोडिटी मनी इस्तेमाल होती थी, जिसमें होता ये था कि अगर आपके पास तंबाकू की फसल है और आपको गंदम चाहिए तो आप तंबाकू के साथ गंदम को एक्सचेंज कर लिया करते थे। अगर आपके पास किसी जानवर की खाल है और आपको कोई हथियार चाहिए तो आप उस खाल को हथियार के साथ एक्सचेंज कर सकते थे। उस दौर की एक और कीमती कमोडिटी थी वाम्पम, सम काइंड ऑफ शेल्स। तो उन शेल्स के बदले भी आप बहुत सारी चीजें खरीद सकते थे, लेकिन जाहिर है उस बार्टर सिस्टम की कुछ लिमिटेशंस थी। जिंदगी गुजारने के लिए तो शायद वो सिस्टम ठीक था, लेकिन जैसे जैसे मजीद इलाके एक्सप्लोर होते गए, लोगों ने एक जगह से दूसरी जगह आना जाना शुरू किया, तो उनकी जो कमोडिटीज थी वो तो दौरान सफर ही खत्म हो जाती थी। कुछ वो खा लेते थे और कुछ खराब हो जाती थी, और जैसे ही वो किसी दूसरे इलाके में पहुंचते तो ना उनके पास कुछ खाने को होता और ना ही कुछ ट्रेड करने को कि वो एक चीज दे के दूसरी चीज ले सके। तो उस वक्त के लोगों ने बड़ी शिद्दत से जरूरत महसूस की किसी ऐसी कमोडिटी की या करेंसी की जिसको वो दौरान सफर बआसानी साथ भी ले जा सके, उसकी कोई एक्सपायरी डेट भी ना हो, और वो जिस नए इलाके में जा रहे हो वहां पे वो एक्सेप्टेबल भी हो। तो फिर उस दौर की कीमती धातों को इस काम के लिए इस्तेमाल किया जाने लगा, जिनमें सोना सरे फहरिस्त था, और इस तरह बाकी धातों के साथ साथ सोने के सिक्के भी बतौर करेंसी इस्तेमाल होने लगे, क्योंकि उनकी वैल्यू भी बहुत थी। दौरान सफर उनको कैरी करना भी आसान था, उनके खराब होने के चांसेस भी नहीं थे, और सोना तकरीबन हर इलाके में एक्सेप्टेबल भी था। अब इंडिविजुअल ट्रेडिंग की हद तक तो सोने के सिक्के बिल्कुल परफेक्ट करेंसी थी, लेकिन जब बात आई हुकूमतों की, वहां पे मसाइल आना शुरू हो गए। क्योंकि अगर किसी एक मुल्क ने किसी दूसरे मुल्क से तिजारत करनी होती थी तो उस तिजारत के लिए उनको सोना भेजना पड़ता था, और सोने की ट्रांसपोर्टेशन और उसकी प्रोटेक्शन के अपने मसाइल थे। और उन मसाइल से बचने के लिए सबसे पहले 1690 के अंदर मैसेच्यूसेट्स कॉलोनी की तरफ से पहली कागजी करेंसी छापी गई। बेसिकली उस करेंसी का मकसद उस कॉलोनी के किंग विलियम्स की फौजी मुहिमों के अखराजात बर्दाश्त करना था। लेकिन हुआ क्या कि किंग विलियम की फौजों की जिस कॉलोनी से भी जंग होती तो वो कॉलोनी भी अपने फौज के अखराजात उठाने के लिए अपनी करेंसी छापना शुरू हो जाते हैं। और ये शुरुआती करेंसी जो छापी जा रही थी, इसकी कोई कैलिब्रेशन या इसके पीछे कोई स्टैंडर्ड सेट नहीं किया गया था कि ये करेंसी किस बेस पे छापी जा रही है और इस करेंसी की वैल्यू क्या है। इसलिए कुछ ही अरसे बाद उन नई नवेली छापी जाने वाली करेंसियों की वैल्यू पे झगड़ा हो गया कि कौन सी करेंसी की कितनी वैल्यू है, और उसकी वजह से एक संगीन मुआशी बहरान शुरू हो गया। उस बहरान को देखते हुए अमेरिकन पार्लियामेंट ने करेंसियों की मजीद छपाई पे पाबंदी लगा दी। लेकिन 1775 में अमेरिका के अंदर रेवोल्यूशनरी वार शुरू हो गई, जो कि 8 साल तक जारी रही, और उस जंग के अखराजात पूरे करने के लिए पार्लियामेंट ने अपनी एक नई करेंसी मुतारफ करवाई, जिसको कॉन्टिनेंटल का नाम दिया गया। लेकिन 1783 में जैसे ही रेवोल्यूशनरी वार खत्म हुई
तो उस करंसी की वैल्यू भी खत्म हो गई। और उस वक्त की नई बनी यूनाइटेड स्टेट्स की इकोनॉमी को स्टेबल करने के लिए कांग्रेस ने 6 जुलाई 1785 को एक नई और ऑफिशियल करेंसी मुतारिफ करवाई, जिसका नाम रखा गया डॉलर। और डॉलर को डेसिमल सिस्टम के तहत डिजाइन किया गया, यानी कि 100 सेंट्स होंगे तो एक डॉलर बनेगा। अमेरिकन पार्लियामेंट ने 1785 में ही डॉलर को बतौर ऑफिशियल करेंसी डिक्लेयर तो कर दिया था, लेकिन 1862 तक, यानी कि तकरीबन 80 साल तक डॉलर की छपाई का तरीकाकार वाज़ेह नहीं हो सका कि किस बुनियाद पे डॉलर की छपाई करनी है और डॉलर की वैल्यू क्या मुकर्रर करनी है। तो ये बात ध्यान में रखें कि अमेरिका भी शुरू दिन से ही इतना अक्लमंद नहीं था, उसने भी वक्त के साथ साथ ही सीखा है, और हमें तो अभी सिर्फ 75 बरस हुए हैं। बिल आखिर 1873 में ये तय पाया कि जिस हुकूमत के पास जितना सोना होगा उतनी ही मालियत के डॉलर वो हुकूमत छाप सकती है। मसलन उस वक्त ये तय किया गया कि $1 1.504 ग्राम सोने के बराबर होगा, यानी कि हुकूमत को $1000 छापने के लिए उसके पास 1504 ग्राम सोने का होना जरूरी है, तब ही वो $1000 छाप सकती है। तो इस तरह डॉलर को ऑफिशियली सोने के साथ जोड़ दिया गया या सोने के साथ कैलिब्रेट कर दिया गया। लेकिन फिर शुरू हुई पहली जंग अजीम, जिसने अमेरिका और डॉलर दोनों के नसीब खोल दिए, क्योंकि जितना फायदा अमेरिका ने जंग अजीम अव्वल और जंग अजीम दोम से उठाया है, उतना आज तक शैतान ने भी अपनी लंबी जिंदगी का फायदा नहीं उठाया। क्योंकि अमेरिका ने इन दोनों जंगों के अंदर शिरकत तो की, लेकिन बतौर ताजर, बतौर तमाशाई, और फिर आखिर में थोड़ा बहुत खून लगा के शहीदों में शामिल हो गया। पहली जंग अजीम में शामिल तमाम ममालिक को बेशुमार पैसा दरकार था अपने जंगी अखराजात पूरे करने के लिए, और उन्होंने अपनी इस जरूरत को पूरा करने के लिए एक बार फिर धड़ाधड़ करेंसी छापनी शुरू कर दी, जिसके नतीजे में उन ममालिक के अंदर अफरात-ए-ज़र बहुत बढ़ गई और उनकी करेंसी की वैल्यू भी बहुत नीचे आ गई। ब्रिटिश एम्पायर जो उस दौर की सुपर पावर थी, उसने काफी कोशिश की अपनी करेंसी की वैल्यू बरकरार रखने और अपनी करेंसी को सोने के साथ जोड़े रखने की, लेकिन कुछ ही अरसा वो इस कोशिश में कामयाब रह सकी। और बिल आखिर 1931 में उसने भी अपनी करेंसी को सोने से अलग कर लिया, जिसके नतीजे में पाउंड की कदर में शदीद कमी वाक़ई हुई, और उस दौर के ताजर जो पाउंड्स में तिजारत किया करते थे, उनको शदीद नुकसानात का सामना करना पड़ा। और जंगी अखराजात पूरे करने के लिए बरतानिया जैसी सुपर पावर को भी कर्जा लेना पड़ा। पहली जंग अजीम के बाद बरतानिया का कौमी खसारा तकरीबन 8 अरब पाउंड तक पहुंच चुका था, जो जंग से पहले सिर्फ 600 मिलियन पाउंड था। और दूसरी जंग अजीम के बाद यही खसारा 21 अरब पाउंड तक जा पहुंचा, जो उस वक्त बरतानिया की कुल जीडीपी का 3 गुना से भी ज्यादा था। इसी तरह उन जंगों में शामिल बाकी तमाम ममालिक भी शदीद खसारे में चले गए, जिनमें रूस, जर्मनी, फ्रांस, इटली और स्पेन वगैरह शामिल थे। पूरी दुनिया जब पहली जंग अजीम के नुकसानात पूरे करने और दूसरी जंग अजीम की तैयारियों में लगी हुई थी, तब अमेरिका अपने तमाम सरमाए और अफरादी कुव्वत को इस्तेमाल करते हुए अपने वसाइल बढ़ाने में लगा हुआ था। और उस कलील दौर में अमेरिका ने कपास, गंदम, रबड़, मशीनरी, असलहा और कीमती धातों की पैदावार में नुमाया इजाफा किया। और उसी कलील अरसे में अमेरिका ने दुनिया के अंदर अपना इक्तसादी लोहा मनवा लिया और बहुत बड़े एक्सपोर्टर के तौर पे उभर के सामने आया। पहली जंग अजीम के सिर्फ 4 सालों के अंदर अमेरिका की एक्सपोर्ट 3 गुना बढ़ के 6 अरब डॉलर तक जा पहुंची थी, जबकि उस वक्त की सुपर पावर बरतानिया की एक्सपोर्ट सिर्फ 2.5 अरब डॉलर की थी। इसी तरह दूसरी जंग अजीम तक अमेरिका की एक्सपोर्ट 10 अरब डॉलर तक बढ़ चुकी थी, और उस एक्सपोर्ट का ज्यादा हिस्सा बरतानिया और रूस को जाता था। लेकिन बरतानिया की अपनी एक्सपोर्ट सिर्फ 3 अरब डॉलर की रह गई थी। और उस वक्त अमेरिका ने अपनी पहली चाल चली और ऐलान किया कि जिन ममालिक को जंग के लिए जो भी सामान चाहिए होगा मैं दूंगा, लेकिन उसकी शर्त यह है कि उस सारे सामान की तिजारत डॉलर में की जाएगी। अब बरतानिया और रूस के पास तो डॉलर था नहीं जिससे वो तिजारत करते, क्योंकि डॉलर तो सिर्फ अमेरिका की करेंसी थी उस वक्त। तो मजबूरन बरतानिया और रूस को अपना अपना सोना अमेरिका को देना पड़ा, जिसके बदले में पहले डॉलर्स खरीदे और फिर उन डॉलर से जंगी सामान खरीदा। और अमेरिका की इस एक चालाकी ने अमेरिका को दुनिया के 3/4 सोने का मालिक बना दिया, क्योंकि 1910 में अमेरिका के सोने के ज़खायर सिर्फ 2000 टन थे, जो 1945 में 20,000 टन हो चुके थे। इन दोनों जंगों के दौरान अमेरिका चूंकि वो वाहिद मुल्क था जिसकी इकोनॉमी स्टेबल थी, ना सिर्फ स्टेबल थी बल्कि लगातार ग्रो कर रही थी, तो इसलिए कई ममालिक के लिए कर्जे लेने का वाहिद सोर्स अमेरिका था। और दूसरी जंग अजीम के दौरान अमेरिका ने अपने इत्तहादी ममालिक को कर्ज और उधार पे जंगी सामान देने का एक एक्ट मुतारिफ करवाया,
جس کو دی لینڈ لیز ایکٹ آف 1941 کے نام سے جانا جاتا ہے، اور اس ایکٹ کے تحت امریکی حکومت کسی بھی ملک کو جنگی ساز و سامان بیچنے کی بجائے ادھار پہ، لیز پہ یا امداد کے طور پہ بھی دے سکتی تھی، اور اس قرض یا امداد کا مقصد ان ممالک کی دفاعی طور پہ مدد کرنا تھا جن کی سلامتی امریکہ کی سلامتی کے ساتھ جڑی ہوئی تھی، یا پھر جو ممالک امریکہ کے آگے جھکتے اور امریکہ سے آشیرواد لیتے تھے۔ اور یہ وہ پہلا ایکٹ تھا جس نے امریکہ کو علاقے میں ایک چودھری کے طور پہ متعارف کروایا۔ جب ایک چودھری بغیر لڑے دوسرے چودھری کو اپنے ماتحت کرنا چاہتا ہے تو وہ پہلے اس کو کسی مصیبت میں پھنساتا ہے اور پھر جا کے اس کو اس مصیبت سے نکالتا ہے، تو وہ چودھری ویسے ہی شرم کے مارے ساری زندگی کے لیے اس چودھری کا تابع ہو جاتا ہے جس نے اس کو مصیبت سے نکالا ہوتا ہے۔ اور یہی کچھ کیا امریکہ نے برطانیہ کے ساتھ، کیونکہ دوسری جنگ عظیم کے اختتام تک امریکہ 30 سے زائد ممالک کو تقریباً 50 ارب ڈالر کی امداد دے چکا تھا، اور اس 50 ارب ڈالر امداد کی وجہ سے امریکی ڈالر ایک مضبوط، مستحکم اور انٹرنیشنل کرنسی کے طور پہ ابھر کے سامنے آ رہا تھا، کیونکہ امریکہ نے 50 ارب ڈالر کی جو 30 ممالک کو امداد دی تھی وہ ساری کی ساری ڈالرز کی صورت میں دی تھی، اس لیے اب ڈالر صرف امریکہ نہیں بلکہ 30 سے زائد ممالک میں پھیل چکا تھا، اور اس وقت کی بڑی بڑی سپر پاورز بھی امریکہ کی مقروض ہو چکی تھیں۔ اور یہی وہ موقع تھا جب امریکہ نے 44 ممالک کے نمائندگان کو برٹن ووڈز نیو ہمشائر کے اندر اکٹھا کیا، اور سب سے پہلے تو ان پہ اپنے احسان جتائے کہ کیسے جنگ عظیم کے دوران میں نے آپ کی مدد کی، پھر کہا کہ دیکھو تمام ممالک کی آپسی تجارت کے لیے ایک ایسی نیوٹرل کرنسی ہونی چاہیے جو سب ممالک کو قابل قبول ہو، اور تمام ممالک اسی کرنسی میں لین دین کریں۔ کیونکہ پہلے کیا ہوتا تھا کہ اگر روس نے جرمنی سے کوئی مشینری یا اسلحہ خریدنا ہوتا تو جرمنی روس کو یوروز میں قیمت بتاتا، مثال کے طور پہ جرمنی 1 ملین یورو کی پرائس کوٹ کرتا، پھر روس پہلے اس 1 ملین یوروز کو سونے میں کنورٹ کر کے سونے کا ویٹ نکالتا کہ 1 ملین یورو کے برابر کتنا سونا بنتا ہے، فرض کریں کہ 30 کلو گرام سونا 1 ملین یورو کے برابر ہوتا تھا، تو پھر روس اس 30 کلو سونے کے برابر اپنی لوکل کرنسی بناتا کہ 30 کلو سونے کے برابر کتنے رشین روبلز بنتے ہیں، تب جا کے وہ فیصلہ کرتا کہ آیا ہمیں وہ مشینری اتنے روبلز میں لینی بھی چاہیے یا نہیں، اور اس طرح یہ ایک بڑا لینتھی پروسیس ہو جاتا۔ تو امریکہ نے ان سب مسائل سے بچنے کے لیے ایک انٹرنیشنل کرنسی فار ٹریڈ کا کنسپٹ دیا کہ کوئی ایسی کرنسی ہونی چاہیے جو تمام ممالک کو ایکسیپٹیبل ہو۔ تو ان 44 نمائندوں میں سے جب ایک نمائندے نے پوچھا کہ ایسی کون سی کرنسی ہو سکتی ہے جس پہ تمام ممالک متفق ہوں گے، وہ تو کوئی نئی کرنسی بنانی پڑے گی، اور اس بات پہ امریکی نمائندے نے کہا ٹھیک ہے ایک نئی کرنسی متعارف کرائی جائے گی، لیکن جب تک نئی کرنسی کی مالیت کا فیصلہ نہیں ہو جاتا کہ اس کی ویلیو کیا رکھنی ہے اور باقی کرنسیوں کی اس کرنسی کے ساتھ شرح تبادلہ کیا رکھنی ہے، تب تک امریکی ڈالر کو بطور تجارتی کرنسی آپ استعمال کر سکتے ہیں، جس پہ کافی ممالک نے تو فوراً تائید کر دی، لیکن برطانوی نمائندے نے امریکی ڈالر کو بطور تجارتی کرنسی ماننے سے صاف انکار کر دیا، لیکن بعد میں وہ بھی اس وجہ سے مجبور ہو گیا کہ برطانیہ کو بھی مزید کرنسی چھاپنے کے لیے سونا درکار ہوگا، جبکہ برطانیہ کے پاس سونے کے ذخائر تو بہت کم رہ چکے تھے، کیونکہ عالمی جنگوں کے دوران برطانیہ اپنا کافی سارا سونا امریکہ کو دے کے جنگی سامان لے چکا تھا۔ اس لیے امریکہ نے باقی ممالک سے کہا کہ اب آپ لوگوں کے پاس تو چونکہ سونے کے اتنے ذخائر موجود ہی نہیں ہیں کہ آپ سونے کو بنیاد بناتے ہوئے اپنی اپنی کرنسی چھاپ کے اپنی اکانومی کو سٹیبل کر سکیں، اس لیے آپ ڈالر کو بطور تجارتی کرنسی قبول کر لیں اور ڈالر کو ہی گولڈ ریزروز کی جگہ پہ رکھ لیں، کیونکہ ڈالر تو آلریڈی سونے کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس لیے آپ اپنی اپنی کرنسی کو بجائے ڈائریکٹ سونے کے ساتھ جوڑنے کے آپ ڈالر کے ساتھ جوڑ لیں۔ تو تقریباً تمام ممالک نے نہ چاہتے ہوئے بھی امریکہ کی یہ بات مان لی، کیونکہ ان کے اپنے گولڈ ریزروز بہت کم رہ چکے تھے، اور پھر اس وقت ایک اونس یعنی کہ 28.35 گرام سونے کی قیمت $35 مقرر کی گئی، اور اس طرح 1944 میں امریکی ڈالر کو عالمی تجارت کی کرنسی کے طور پہ مان لیا گیا، اور اس معاہدے میں یہ بھی طے پایا کہ آج کے بعد تمام ممالک اپنی اپنی کرنسی چھاپنے کے لیے سونے کی بجائے ڈالر کو بطور ریزرو رکھیں گے، اور یہ بھی طے پایا کہ امریکہ اپنی کرنسی یعنی کہ ڈالر کو ہر صورت سونے کے ساتھ منسلک رکھے گا، تاکہ باقی ممالک کی کرنسیاں بھی ڈائریکٹلی نہیں تو انڈائریکٹلی ہی صحیح سونے کے ساتھ جڑی تو رہے۔ اور اسی معاہدے میں مرکزی بینکوں کی اتھارٹی بھی قائم کی گئی، جس کا مقصد تھا مختلف ممالک کی کرنسی اور ڈالر کے درمیان شرح تبادلہ کو برقرار رکھنا، اور امریکہ نے اس بات کی بھی یقین دہانی کرائی کہ جو ملک بھی ڈالر میں تجارت کرے گا
تو اس کو ان ڈالرز کے عوض جب بھی سونا چاہیے ہوگا تو امریکہ اس کو اتنا سونا واپس کرنے کا پابند ہوگا، اور پھر ڈالر میں تجارت کرنے سے ان ممالک کو بھی آسانی ہوگی، کیونکہ پہلے اگر برطانیہ جرمنی سے کوئی مشینری خریدتا تھا تو برطانیہ کو اس مشینری کے عوض سونا ہی ادا کرنا پڑتا تھا، کیونکہ برطانوی پاؤنڈز جرمنی کے تو کسی کام کے نہیں تھے اور نہ ہی جرمنی نے برطانوی پاؤنڈز ایکسپٹ کرنے تھے۔ تو اس طرح ہر تجارت کے لیے سونے کی ٹرانسپورٹیشن کو ختم کر کے اس کی جگہ ڈالر کو لایا گیا، جو کہ ڈائریکٹلی سونے کے ساتھ منسلک تھا، اور جب بھی کسی ملک کو سونا چاہیے ہوتا وہ اتنے ڈالرز امریکہ کو دیتا اور اتنا سونا واپس لے لیتا۔ اور اسی برٹن ووڈز معاہدے کی ایک اور اہم بات یہ کہ اسی معاہدے کے نتیجے میں 2 اہم مالیاتی اداروں کا قیام عمل میں آیا، اور وہ 2 اہم ادارے تھے ورلڈ بینک اور IMF، جس نے آج کل ہمیں تگنی کا ناچ نچایا ہوا ہے، کیونکہ 2 عظیم جنگوں کے بعد زیادہ تر ممالک کا انفراسٹرکچر اور ان کی معیشت دونوں ہی تباہی کا شکار تھی، اور ان دونوں کی بحالی کے لیے ان تمام ممالک کو قرضے درکار تھے، لہٰذا امریکی فنڈنگ کے ذریعے ورلڈ بینک نے ان تمام ممالک کو اپنی معیشت اور انفراسٹرکچر کی بحالی کے لیے بڑے پیمانے پہ قرضے دیے، اور اس طرح امریکہ نے ورلڈ بینک کے ذریعے اپنی چودراہٹ کا دائرہ مزید وسیع اور مضبوط کیا، اور ساتھ ہی ساتھ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ یعنی کہ IMF دنیا کے تمام ممالک کی اکانومی پہ نظر رکھتا، اور جب بھی کسی چھوٹے ملک کو تجارتی ادائیگیوں میں مشکلات کا سامنا ہوتا تو IMF قرضے کے ذریعے ان ممالک کی مدد کرتا، جس طرح آج کل پاکستان کی کر رہا ہے۔ تو اس طرح اس ایک برٹن ووڈ معاہدے نے امریکہ کو دنیا کا چودھری بنا دیا، اور یہ وہ پہلا مرحلہ تھا جب امریکی ڈالر کو دنیا کی باقی تمام کرنسیوں پہ فوقیت حاصل ہوگی۔ لیکن یہاں بھی امریکہ رکا نہیں۔ جن دنوں پوری دنیا جنگ عظیم لڑنے اور اپنی سالمیت کو بچانے میں مصروف تھی، انہی دنوں عرب ممالک ان جنگی پریشانیوں سے دور اپنے اپنے صحراؤں میں موج مستی میں مگن تھے، اور اس بات سے بالکل بے خبر کہ وہ دنیا کے سب سے بڑے آئل ریزروز کے اوپر اپنے اپنے خیمے اور اونٹ باندھے ہوئے ہیں، کیونکہ اس دور میں صرف امریکہ اور برطانیہ ہی 2 ملک تھے جن کے پاس اپنے تیل کے زمینی ذخائر تھے، اور اس تیل کو نکالنے اور قابل استعمال بنانے کی صلاحیت بھی صرف انہی 2 ملکوں کے پاس تھی۔ لیکن 1938 کے اندر ایک امریکن کمپنی نے سعودی عرب میں ایک بہت بڑا تیل کا ذخیرہ دریافت کیا، اور اس کو نکالنے اور قابل استعمال بنانے کی مشینری لگا کے کام شروع کر دیا۔ لیکن دوسری جنگ عظیم کے دوران اٹلی نے سعودی سرزمین پہ موجود اس امریکن کمپنی کی مشینری کو کئی بار ہوائی حملے سے نشانہ بنایا، اور ان حملوں کی وجہ سے پہلی دفعہ سعودی عرب کو بھی اپنی سرزمین کی حفاظت کی شدید فکر لاحق ہو گئی، کیونکہ اس وقت سعودی عرب کی معاشی حالت کچھ زیادہ اچھی تو تھی نہیں، اور نہ ہی ان کے پاس کوئی خاص فوج موجود تھی، کیونکہ سعودی سرزمین سے ابھی نیا تیل نکلنا شروع ہوا تھا۔ تو یہاں پہ ایک بار پھر انٹری ماری ہمارے چودھری صاحب نے، یعنی کہ امریکہ بہادر نے، کیونکہ امریکہ اس وقت تک جان چکا تھا کہ اس دنیا کا فیوچر عرب سرزمین کے اس تیل سے جڑا ہوا ہے، اور اس وقت کے امریکن پریزیڈنٹ فرینکلن روزویلٹ نے سعودی شاہ عبدالعزیز سے ایک طویل ملاقات کی، اور 1945 کی اس تاریخی ملاقات کے بعد ایک تاریخی ڈیل ہوئی جس نے امریکہ اور امریکی کرنسی کو ہمیشہ کے لیے امر کر دیا، کیونکہ اس ڈیل میں یہ طے پایا کہ امریکہ سعودی عرب پہ کسی بھی ممکنہ حملے کو روکنے میں ہر طرح کی مدد کرے گا، اور اس مقصد کے لیے امریکہ سعودی عرب کو ہر طرح کا جدید اسلحہ بھی مہیا کرے گا، لیکن اس کے بدلے میں سعودی عرب اپنی سرزمین سے نکلنے والے سارے تیل کو صرف اور صرف امریکی ڈالر میں ہی فروخت کرے گا، اور دنیا کے کسی بھی ملک کو اگر تیل چاہیے ہو تو وہ پہلے امریکہ کو سونا دے کے امریکہ سے ڈالرز خریدے گا، اور پھر ان ڈالر سے سعودی عرب سے تیل خریدے گا، اور اس طرح تیل کی تمام تجارت ڈالر میں کی جانے لگی، اور مڈل ایسٹ ممالک کا عروج شروع ہوا۔ پھر 1960 میں اوپیک یعنی کہ آرگنائزیشن آف دی پیٹرولیم ایکسپورٹنگ کنٹریز کا قیام عمل میں آیا، اور اوپیک کے قیام کے بعد باقاعدہ طور پہ دنیا کے تمام تیل کی تجارت ڈالر میں ہونے لگی۔ لیکن یہاں بھی امریکہ رکا نہیں اور اپنی آخری اور لیتھل ضرب لگائی۔ I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets and in the best interest of the United States. یہ ہوتا ہے چودھری، ورلڈ کا چودھری۔ چودھری صاحب کہہ رہے ہیں I directed Secretary Connally to suspend the convertibility of dollar into gold in the best interest of United States. باقی دنیا جائے بھاڑ میں۔ 1970 کے اندر امریکی گولڈ ریزروز کم ہو کے 10,000 ٹن تک آ گئے، اور یہ وہ وقت تھا جب امریکہ کے لیے مارکیٹ میں موجود تمام ڈالرز کے عوض سونا واپس کرنا ناممکن ہو چکا تھا، جس کا اس نے وعدہ کر رکھا تھا، کیونکہ امریکہ نے بھی اپنے گولڈ ریزرو سے کہیں زیادہ ڈالرز چھاپ دیے تھے۔ اس لیے 1971 میں امریکن صدر رچرڈ نکسن نے اعلان کر دیا کہ آج سے ہم ڈالر کی سونے کے ساتھ کنورٹیبلٹی کو ختم کر رہے ہیں،
اور آج کے بعد امریکہ کسی کو بھی ڈالر کے بدلے میں سونا واپس نہیں کرے گا، اور آج سے ہر ملک اپنی اپنی کرنسی کا ایکسچینج ریٹ متعین کرنے میں بھی آزاد ہے۔ اب تمام ممالک اپنی اپنی کرنسیوں کا ڈالر کے ساتھ ایکسچینج ریٹ متعین کرنے میں آزاد تو ہو گئے، لیکن تمام ممالک کی کرنسیاں سونے کے ساتھ تو پہلے ہی منسلک نہیں تھی، اوپر سے ڈالر جو سونے کے ساتھ منسلک تھا وہ بھی الگ ہو گیا۔ تو پھر مسئلہ یہ کھڑا ہوا کہ اب کسی بھی ملک کی کرنسی کا ڈالر کے ساتھ ایکسچینج ریٹ کیا رکھا جائے۔ تو فیصلہ یہی کیا گیا کہ ہر کرنسی کی ویلیو اس کی ڈیمانڈ کے ساتھ منسلک کر دی جائے، کہ جس کرنسی کی جتنی ڈیمانڈ ہوگی یا جو کرنسی جتنی زیادہ جگہوں پہ استعمال ہو سکتی ہے، یعنی کہ کس کرنسی سے کیا کچھ خریدا جا سکتا ہے، اتنی ہی اس کی ویلیو ہوگی۔ اور ظاہر ہے اس دور کی سب سے قیمتی چیز آئل صرف اور صرف ڈالر میں ہی خریدا جا سکتا تھا، اور ویسے بھی پوری دنیا کے تمام ممالک کے بینک ریزروز کا 60% ڈالر کی صورت میں پڑا ہوا تھا۔ اس لیے ان ممالک نے دوبارہ سے اپنی کرنسی کو سونے کے ساتھ جوڑنے کی بجائے ڈالر کے ساتھ جوڑے رکھنا ہی بہتر سمجھا اور اپنے اپنے بینک ریزروز ڈالر میں ہی رکھے۔ اچھا، جب امریکن پریزیڈنٹ رچرڈ نکسن نے ڈالر کو سونے سے الگ کر دیا، تب سعودیز نے پوچھا کہ بھائی آپ کے کہنے پہ ہم نے تو تیل ڈالرز میں بیچنا شروع کیا تھا، لیکن اب آپ نے ڈالر کو سونے سے علیحدہ کر دیا ہے، تو ہم تیل کے بدلے آنے والے ڈالرز کا کیا کریں گے؟ سونا تو آپ نے ہمیں دینا نہیں ہے۔ تو امریکہ نے کہا آپ فکر کیوں کرتے ہیں، آپ کون سا کوئی غریب ملک ہے جو آپ کا تیل بکنا ہے، اس کے بدلے ڈالر آنے ہیں تبھی آپ کا ملک چلنا ہے، ایسا تو ہے نہیں۔ اس لیے آپ تیل بیچ کے جتنا بھی پیسہ ڈالرز کی صورت میں کما رہے ہو وہ آپ امریکہ کے اندر انویسٹ کرو، وہاں پہ آپ بڑی بڑی بلڈنگز بنائیں، زمینیں خریدیں، مختلف بزنسز اور کمپنیز میں انویسٹ کریں، تاکہ آپ کا ڈالر بھی محفوظ رہے اور اس انویسٹمنٹ کے بدلے آپ کو پروفٹ بھی آتا رہے۔ اور اس طرح سعودی عرب نے تیل سے کمائے گئے بہت سارے ڈالرز انویسٹ کیے امریکن اکانومی کے اندر، جس کو پیٹرو ڈالر بھی کہا جاتا ہے، اور اس ساری سعودی انویسٹمنٹ کے بدلے امریکہ نے وعدہ کر رکھا ہے سعودی عربیہ سے کہ ہم آپ کو جدید ترین اسلحہ مہیا کریں گے، ہر محاذ پہ آپ کا ساتھ دیں گے، اور پورے مڈل ایسٹ میں آپ کو ایک طاقتور ملک کے طور پہ تیار کریں گے۔ اس وقت اتنی انویسٹمنٹ سعودی عربیہ امریکہ کے اندر کر چکا ہے کہ امریکہ چودھری ہونے کے باوجود اب سعودی عرب کو آنکھیں نہیں دکھا سکتا، بلکہ سعودی عربیہ امریکہ کو آنکھیں دکھا سکتا ہے، اور وہ اس لیے کہ اگر آج سعودی عرب یہ فیصلہ کر لے کہ ہم اپنی ساری انویسٹمنٹ امریکن اکانومی سے نکالنا چاہتے ہیں، تو کوئی بعید نہیں کہ امریکن اکانومی کریش کر جائے۔ اتنی زیادہ انویسٹمنٹ سعودی عربیہ نے امریکہ کے اندر کر رکھی۔ اچھا، آج کل کسی بھی محفل میں بیٹھے ہیں تو ایک معصوم سے بندے کی طرف سے ایک معصوم سا سوال اٹھتا ہے کہ پاکستانی حکومت ڈھیر سارے نئے نوٹ چھاپ کے اپنا سارا قرض کیوں نہیں اتار لیتی؟ اور آگے سے اس محفل کے سب سے ذہین بندے کی طرف سے جواب آتا ہے کہ نوٹ اپنی مرضی سے نہیں چھاپے جا سکتے، بلکہ اس کے لیے اتنی ہی مالیت کا سونا چاہیے ہوتا ہے۔ حالانکہ یہ دونوں غلط ہے، سوال بھی اور جواب بھی۔ سوال اس لیے کہ اگر حکومت ڈھیر سارے نوٹ چھاپ بھی لے تو بھی کچھ فائدہ نہیں ہونے والا، کیونکہ ہم نے قرض تو ڈالرز میں واپس کرنا ہے اور ڈالر ہم چھاپ نہیں سکتے۔ اپنی کرنسی یعنی کہ روپیہ اگر چھاپ بھی لیتے ہیں تو اس سے مہنگائی کم نہیں بلکہ زیادہ ہو جائے گی۔ کیسے ہوگی وہ بعد میں بتاتا ہوں۔ اور جواب اس لیے غلط ہے کہ بہت سارے لوگ اب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی روپیہ چھاپنے کے لیے ہمیں اب بھی اتنی ہی ویلیو کا سونا چاہیے ہوتا ہے، تو ایسا ضروری نہیں ہے، بلکہ اب سونے کی جگہ اتنی ہی مالیت کے ڈالرز بھی ہوں تو بھی ہم نئے نوٹ چھاپ سکتے ہیں، کیونکہ اب ہمارے ملک کے بینک ریزرو سونے کی صورت میں نہیں بلکہ ڈالرز کی صورت میں ہوتے ہیں، جو کہ آج کل آپ اکثر سنتے بھی رہتے ہیں کہ پاکستان کے پاس صرف 3 ارب ڈالرز کے فارن ریزرو رہ گئے ہیں۔ اور وہ ڈالرز آتے کہاں سے؟ ایکسپورٹ سے اور فارن ریمیٹنس سے۔ جس ملک کی جتنی ایکسپورٹ ہوگی اس ملک کا اتنا ہی اچھا فارن ریزرو ہوگا۔ اچھا فارن ریزرو مطلب زیادہ ڈالرز، زیادہ ڈالرز مطلب سٹیبل اکانومی، سٹیبل اکانومی مطلب آپ کی تگڑی لوکل کرنسی، تگڑی لوکل کرنسی مطلب لیس انفلیشن، اور لیس انفلیشن مطلب کہ کم مہنگائی۔ سمجھ آئی؟ نہیں آئی؟ چلیے پھر سے سمجھاتا ہوں۔ یہ جو ڈالر کا ہمارے روپے کے ساتھ سانپ سیڑھی کا کھیل ہے، یہ کچھ یوں کام کرتا ہے کہ مان لو کوئی ایک گھر ہے، اس گھر کے اندر کچھ چیزیں بنتی ہیں جو اس کی ضرورت سے زیادہ ہوتی ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو اس گھر میں موجود نہیں ہوتی ہیں، اس لیے وہ اس کو کسی دوسرے گھر سے لینی پڑتی ہیں۔ فرض کر لیں اس نے 10 چیزیں ایسی بنا لی جو اس کی ضرورت سے فالتو ہیں، تو ان کو وہ کسی دوسرے گھر کو بیچ دے گا اور بدلے میں ان سے $100 لے لے گا، کیونکہ 2 گھروں کے درمیان لین دین کی جو کرنسی ہے وہ ڈالر ہے۔ اگلے ہی دن اس کو 5 چیزیں کسی دوسرے گھر سے لینی پڑتی ہیں جو کہ وہ $50 میں خرید لیتا ہے۔ اب $50 اس کے پاس ایک قسم کا فارن ریزرو پڑا ہوا ہے، اور اگر اسی تناسب سے وہ چیزوں کی سیل زیادہ اور پرچیز کم کرتا رہتا ہے
तो कुछ ही अरसे में उसका फॉरेन रिजर्व काफी बढ़ जाएगा। तो जैसे जैसे उसका फॉरेन रिजर्व बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उसकी लोकल करेंसी तगड़ी होती जाएगी, और जो ही लोकल करेंसी तगड़ी होगी तो महंगाई भी कम हो जाएगी। अब जो हमारे बैंकों में हमारा रुपया पड़ा पड़ा 10 लाख की बजाय 9 लाख रह जाता है, उसकी वजह भी यही है कि हमारी एक्सपोर्ट कम और इंपोर्ट ज्यादा है, जिसकी वजह से डॉलर मुल्क के अंदर कम आ रहा है और बाहर ज्यादा जा रहा है। ज्यादा डॉलर बाहर जाने की वजह से हमारे फॉरेन रिजर्व कम होते जाते हैं। मान लो कि उस घर के अंदर फॉरेन रिजर्व की सूरत में पहले हमारे पास $100 थे और लोकल करेंसी 1000 रुपए थी, तो डॉलर के साथ रुपए का जो एक्सचेंज रेट बनता था वो $1 के मुकाबले में 10 लोकल रुपए थे। लेकिन जैसे ही हमारे फॉरेन रिजर्व कम होके 100 की बजाय 50 या $80 रह गए, तो एक्सचेंज रेट भी ऊपर चला गया और $1 के मुकाबले में 10 की बजाय 12.5 रुपए हो गए। यही वजह है कि हमारे पैसे जो कि हमारे अपने बैंकों में पड़े होते हैं, मसलन किसी शख्स के बैंक अकाउंट में दिसंबर 2022 में 10 लाख रुपए थे, लेकिन आज यानी कि मार्च 2023 में वही 10 लाख पड़े पड़े ही 7,93,000 रुपए रह गए। 21% पड़े पड़े ही कम हो गए, और ये इसी वजह से हुआ है कि हमारे फॉरेन रिजर्व जो कि डॉलर्स की फॉर्म में थे वो कम हो गए और डॉलर का लोकल करेंसी के साथ एक्सचेंज रेट ऊपर चला गया है। और अगर पूरे एक साल का कंपैरिजन किया जाए तो मार्च 2022 में अगर एक बंदे के बैंक अकाउंट में 10 लाख रुपए थे, तो अब यानी कि मार्च 2023 के अंदर वही 10 लाख 6,31,000 रुपए रह गए, यानी कि एक साल के अंदर 37% इन्फ्लेशन हुई है। तो अगर तो हमारी आमदन भी उसी तनासब से बढ़ी है, यानी कि हमारी तनख्वाहें या हमारे कारोबार के मुनाफों में 35 से 40% का इजाफा हुआ है, तो फिर तो हमें महंगाई महसूस नहीं होगी। हाँ, फिर भी ये होगा कि जो चीज पिछले साल 100 रुपए में मिलती थी अब वो 137 रुपए में मिलेगी, लेकिन महंगाई इसलिए महसूस नहीं होगी कि पिछले साल हमारी आमदन भी 100 रुपए थी जो कि अब 137 हो चुकी है। लेकिन अगर हमारी तनख्वाहें या कारोबार की प्रॉफिट में 37% का इजाफा नहीं हुआ है, जो कि नहीं हुआ है, तो फिर तो महंगाई सिर्फ महसूस ही नहीं बल्कि बकायदा चुभने लगेगी। और ऐसा ही हो रहा है क्योंकि हमारी आमदनियों में ज्यादा से ज्यादा 10% का इजाफा हुआ है, लेकिन महंगाई में 37% का तो वो है जो एक्चुअल में हुआ है। बाकी जो दुकानदारों ने खुद से किया है वो मिला के बाद 50% तक पहुंच जाती है। अच्छा, अब दूसरी बात कि अगर हम लोकल करेंसी ढेर सारी छाप लेते हैं तो क्या हम अमीर हो जाएंगे या महंगाई कम हो जाएगी? तो इसका जवाब है जी नहीं। क्यों? क्योंकि ये जो करेंसी है ये एक किस्म की रसीद या रजिस्ट्री है। और मान लो कि आपके पास एक प्लॉट है और उसकी एक 90 लाख की रजिस्ट्री है, लेकिन आप उस एक की जगह 2 या 3 रजिस्ट्रियां बना लेते हैं, तो क्या प्लॉट भी 3 हो जाएंगे या आप अमीर हो जाएंगे? बिल्कुल नहीं, प्लॉट तो एक ही रहेगा। लेकिन पहले जहां पे 90 लाख की एक रजिस्ट्री थी उस प्लॉट की, अब उसकी जगह 30-30 लाख की 3 रजिस्ट्रियां हो गई हैं। पहले जहां पे एक रजिस्ट्री या एक रसीद या एक नोट की वैल्यू 90 लाख थी, अब नोटों की तादाद तो ज्यादा हो गई है लेकिन उनकी वैल्यू कम हो गई है। इसी तरह मान लो कि इस वक्त पूरे मुल्क में पाकिस्तानी करेंसी 1 करोड़ रुपए है जो पूरे मुल्क में सर्कुलेट कर रहे हैं, और आप मजीद 1 करोड़ रुपया छाप देते हैं, तो जो चीज पहले 100 रुपए की थी वही चीज खरीदने के लिए आपको 200 रुपए देने पड़ेंगे, क्योंकि मुल्क के अंदर चीजें तो उतनी ही है, सिर्फ रसीदें या नोट बढ़े हैं। कुछ ऐसा ही सोचा था जिम्बाब्वे ने भी कि हम ढेर सारी करेंसी छाप लेते हैं और बड़े अमीर हो जाएंगे, और बिना सोचे समझे और अपने फॉरेन रिजर्व को देखे उन्होंने अंधाधुंध करेंसी छाप दी, और फिर ये हुआ। ब्रेड के एक स्लाइस की कीमत 55 करोड़ जिम्बाब्वियन डॉलर हो गई और एक मुकम्मल ब्रेड की कीमत 10 अरब जिम्बाब्वियन डॉलर हो गई। बच्चे दुकान पे टॉफी लेने इतने नोट लेके जाते तब जाके उन्हें 1-2 टॉफियां मिलती। कोई बड़ी चीज लेने के लिए टोकरियों और रेडियों में भर के पैसे ले जाने पड़ते। लेकिन यही बात हम डॉलर के लिए नहीं कह सकते, है तो वो भी रसीद, लेकिन अमेरिका के लिए, हमारे लिए वो रसीद नहीं बल्कि डायरेक्ट प्लॉट है। इसलिए हम अगर किसी तरीके डॉलर्स अपने मुल्क में ज्यादा कर लेते हैं तो वो रसीदें ज्यादा नहीं बल्कि प्लॉट ज्यादा हो जाएंगे और अल्टीमेटली हम अमीर हो जाएंगे। सो ऑल इन ऑल, रसीदें या रजिस्ट्रियां बढ़ाने से काम नहीं बनेगा बल्कि प्लॉट बढ़ाने पड़ेंगे, यानी कि डॉलर बढ़ाने पड़ेंगे। तो आप भी इस नेक काम में हिस्सा डालें और मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शायद इसी बहाने कोई 5-10 डॉलर मैं भी इस मुल्क में ला सकूं। पता नहीं आपको ये डॉलर रुपए की सांप सीढ़ी वाली गेम मैं अच्छे से समझाने में कामयाब हो पाया हूं या नहीं। कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। मिलेंगे किसी और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए ज़हीर अहमद साइनिंग आउट।